بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أشرف أمتي حملة القرآن أو كما قال عليه الصلاة والسلام انتهاء كامل احترام بزرگو دوستو اور عزیز طلبا نیز سرزمین گجرات کے درشندہ قابل تعلیم کے ستارے دنیا کے تجوید و تحاد کے آفتاب و مہتاب مہتاب مہمانان کرام جن کی تشریف آوری آج ہماری اس خوبصورت بزم کو چار چاند لگا رہی ہے اس کی رونق اور اس کے نور میں اضافے کا باعث ہم انتہائی بارگاہ و شاداب کہ رب العزت و جلال نے آج ہمیں مدرسہ تعلیم القرآن حضور والی مسجد کے زیر اہتمام محفل حسن اعداد کے عنوان پر یہاں جمع فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے توفیق کہ اس نے اپنی اس کتاب مقدس کے عنوان سے یہاں پر ہمیں جمع فرما کر کے عظیم احسان فرمائے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میری امت کے معزز اور رسپیکٹڈ لوگ وہ ہیں کہ جو قرآن کریم کے حاملین قرآن کے حامل چاہیے وہ حافظ القرآن ہو ناظر القرآن ہو معلم القرآن قرآن کریم کی خدمت کسی بھی زاویے سے وہ کر رہے ہو اور میری امت کے سب سے معزز لوگ تو خوش نصیبی ہیں اور قابل مبارکباد ہیں وہ مقدس نفوس کہ جن کے سینے حروف قرآن کے گنجینے کہ جن کے سینے قرآن کریم کے حروف و معارف سے لبریز و مالا مال اعظم اسلام حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين اللہ تبارک و تعالی اس کتاب مقدس یعنی قرآن کریم کے سے کچھ لوگوں کو بلندیاں عطا فرماتے ہیں آپ دوسرے لوگوں کو ذلیل کر دیتے ہیں پستی عطا فرماتے ہیں اس کی تشریح اور توضیح بس یہی ہے کہ جس انسان میں جس خوش نصیب خوش قسمت شخص نے اس قرآن کو اپنے سینے سے لگایا
اس قرآن سے محبت کی، اس قرآن کے مقتضیات پر عمل کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کے نصیب کو بلند کرنا دیا، اس کے درجات کو جنت میں بڑھا دی اور دنیا میں عزت کے شہرت کے دروازے کو وسیع کر بنا دیا. اور جس انسان نے اس قرآن کی توہین، اس کی تذلیل و اہانت، اللہ تعالیٰ نے اس کو بس بنا دیا. مثال بے شمار، ابو جہل کو دیکھو، ابو لہب کو دیکھو، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صفا کی چوٹی سے اعلان کراتے ہیں اور قرآن کریم کے عجیب و غریب پیشین کی بیانات، اللہ کے فرامین ان قریش کے سامنے پیش کرتے ہیں. وہ ظالم کہتے ہیں کہ کب تک علی حق جمع جائے یا محمد، حلاق ہو جائے محمد، تیرے آپ ٹوٹ جائے. نعوذ باللہ من ذلک. کیا اسی لیے تم نے ہمیں یہاں پر جمع کیا؟ تو مسلمان لوگ اس ابو لہب کے حالات، اس ابو لہب کی زندگی، اس ابو لہب کی تہذیب کے واقعات کیا ہے، کسی اہل عقل پر مخفی نہیں. قرآن کریم کی آیات کریمہ کے اندر جس بدنصیب انسان کا ذکر آ گیا ہے، اس سے بڑھ کر بدنصیبی میں کوئی مثال ہو نہیں سکتی. القصہ مختصر اور جس کا ایک ایک تھا فصاحت و بلاغت کا آئینہ تھا، اور قرآن کہ جس کے کلمات میں اعجاز، جس کے معانی میں اعجاز، جس کے مغز و جوہر میں اعجاز. آپ کتنے ہیں کتابیں لگریز، یہ تو ایک بات آپ کو بتلا دوں. قرآن کی فصاحت و بلاغت کی مثالیں کیا؟ ایک بزرگ مستشرقین کے پاس بیٹھے اور ذکر چلتا ہے قرآن کی فصاحت و بلاغت، ذکر چلتا ہے اعجاز قرآن، اور وہ پہلے اس کی شرح کرتے ہیں کہ دوست قرآن کی فصاحت و بلاغت کے تعلق سے آپ کا کیا کہنا، کیا اس کی کوئی مثال آج تک پیش کی جا سکتی ہے یا پیش کی جا سکتی ہے سورہ قیامت؟ تو کہتے ہیں کہ حافظ حافظ نہیں اللہ اور یا ربی کا واقعہ. اس کا ترجمہ کر کے میں آپ کو گوش گزار کر رہا ہوں. تو کا دوست جو مسلم ہے وہ کہتا ہے کہ میں آپ کو صرف ایک لفظ دیتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ قرآن جہنم کی ایک وسعت اور گنجائش بیان کی گئی ہے کہ جہنم کتنی بڑی ہے، اس کے اندر کتنی گنجائش. آپ اس کو قرآن کے علاوہ اپنی تعبیر کے اندر ہمارے سامنے پیش کر دیں، ان کو ناز تھا اپنی فصاحت اور بلاغت پر. کسی نے کہا اتنا جہنم واسع ہو، دوسرا کہتا ہے انداز سے انہوں نے کلمات اپنے پیش کیے. اس کے بعد جب ان کی باری پوری ہو گئی تو اسلام کا شہنائی کہتا ہے ہل مزید، کہ یہ ہے جہنم کی وسعت کا قرآنی بیان. تحیہ جمیع سب کے سب حیران رہ گئے، ششتر کہنے لگے یقین اس قرآن کی فصاحت و بلاغت کا کوئی مقابلہ نہیں کیا جا سکتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے مبارکہ میں کہ جب قرآن پاک کا نزول ہوتا ہے تو مسلمان کی یاد رکھو جہاں قرآن نے اس دنیا سے ضلالت کو، گمراہی کو،
قبائل کو دور کیا، ظلمتوں کو اندھیروں کا اشارہ کیا، اسی طرح سے اس وقت کے موجودہ حسنہ دلہا اور قدرہ کو تحدی اور چیلنج کیا کہ لاؤ اس کی نظام پیش کرو، دس صورتیں لاؤ، ایک صورت لاؤ، ایک ہی کلمہ لاؤ، جیسے تم سے بن سکے ایسے اس کا مقابلہ کر کے دکھا. اللہ تعالیٰ نے ہر دور میں اپنے نبیوں کے، رسولوں کے، پیغمبروں کے دور میں اس بات کا خیال رکھا ہے کہ جس چیز کا اشتہار زیادہ تو اسی کے مقابلے میں معجزہ دیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں جادوگری عام تھی تو معجزہ اسی حساب سے دیا گیا. اور پیارے نبی علیہ السلام و السلام کا دور مبارک آتا ہے تو فصاحت و بلاغت کے چرچے عام تھے، وہاں کے شعرا کو اپنی فصاحت پر ناز تھا. اس کا ایک واقعہ سنا کر کے میں اپنے نوسط پر آتا ہوں. اللہ کے نبی علیہ السلام و السلام کی دربار مبارک میں ایک صحابی آتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، آپ مجھے قرآن کریم کی کوئی مقدس چھوٹی سی آیت دیجئے تاکہ میں اسے دیوار کعبہ پر چسپا کر دوں اور آج کی ساری سرزمین نہیں بلکہ عالم دنیا کو یہ چیلنج کر تو قرآن کے اس جملے کا کوئی مقابلہ پیش کرے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے تفصیل لکھی گئی اور بتایا گیا کہ آج کل کے شعرا، آج کل کے مدعا اپنا نیا داسا کلام تیار کر کے کعبے کی دیوار پر چسپا کر کے نیچے چیلنج کرتے کہ میرے اس کلام کا کوئی مقابلہ ہے، اگر ہے تو اس کو پیش کیا جائے، تو میں چاہتا ہوں کہ کوئی ایسی آیت چسپا کر دوں کہ سارے شعرا یکے بعد دیگر آتے رہے اور آنے کے بعد میں وہ اپنا قلم ڈالتے چلے جائیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سورۃ الکوثر ان کے حوالے کی اور اس کو چسپا کیا گیا. تو جب بھارت کا سب سے بڑا شاعر آتا ہے اور آنے کے بعد میں یہ کلمات پڑھتا ہے تو برجستہ اس کی زبان سے یہ کلمات نکلتے ہیں، لیس ھذا من کلام البشر، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے. میرے دوستوں اور بزرگوں، اس کی فصاحت، اس کی بلاغت، اس کے اعجاز کلمات کی اور معنی اس کی مثال نہیں ہے. تو اسی معجزانہ کلام کے زلفوں کو سوارنے والے، اس کے ایک ایک لفظ کے حفاظت کے میدان میں اپنی زندگی بسر کرنے والے، اسی مقدس کلام کی تعلیم کو تردید تجوید ہر اعتبار سے، تزئین سے، تقسیم سے، عمدگی سے، اس کے فیضان کو عام کرنے والے، آج خوشا قسمت کے ہمارے درمیان ایک نہیں بے شمار اس اسٹیج کے اور اس محفل کے اندر تشریف فرمائے. ہم ان کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتے ہیں، بالخصوص مدرسہ تعلیم القرآن کے تمام ہی طلبا معلمین، اس کے نگرانی اعلیٰ حضرت اقدس مولانا امام صاحب اور حضرت قاری علی سے رحمان صاحب دعوت و برکاتہ ان کی جانب سے، اور تمام ہی اہلیان کرام کی جانب سے ہم ان کا بہت بار استقبال کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان مقدس حضرات کے فیض کو خوب عام فرمائے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج ہمارے درمیان ایک ایسی عظیم المرتبہ اور ایک ایسی شخصیت موجود ہے کہ جس کے دیدار اور آنکھیں ترستی ہیں، کہ جس نے دنیا کے تجویزوں کے آج میں وہ کار آئے نمایاں انجام دیے ہیں،
اس صدیوں سے اس کی مثالیں سرزمین ہندوستان نہیں رکھتی ہے جسے میری مراد عمدۃ القرآء فخر ہند استاد الاساتذہ حضرت اقدس مولانا قاری المدری محمد صدیق صاحب سرسودی فلاح نام برکاتہ ہے جو جامعہ فلاح دارین ترکیسر گجرات کی سرزمین سے ہمارے بابے تشریف فرما ہے. فلاح دارین ترکیسر گجرات نام ہے ایک اعتبار کا کہ جس نے اس مشرف اور مقدس علم کی وہ پیش رہا خدمات انجام دی ہیں کہ ماضی قریب بلکہ ماضی بعید میں جس کی مثالیں پیش نہیں کی جا سکتی ہیں. اور حضرت کے ساتھ آج ایک قافلہ ہے, قافلہ قرآن کے خادموں کا, قافلہ قرآن کریم کے عظیم ترین خادموں کا جو مختلف مدارس میں جامعات میں وہاں کے دار العلوم میں اس فن کی خدمات سب انجام دے رہے ہیں. انشاءاللہ باری باری آپ ان حضرات کی مقدس زبانوں سے کلام پاک کی تلاوت سے محسوس ہوں گے. تو میں باضابطہ اس محفل کا آغاز کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہوں عزیز محمد بلال کیانی صلی اللہ علیہ کو کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام اللہ کے ذریعے اس مبارک و مصروف محفل کا آغاز فرمائیں. خوبصورت اور چاشنی سے لبریز لہجے میں
عزیز محمد صلی اللہ علیہ وسلم خلاف یا کلام اللہ کے ذریعے اس محفل کا آغاز فرما گئے. اب میں بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ حقیقت و محبت پیش کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہوں عزیز محمد ریحان کیرانوی سلم اللہ عزیز کو کہ وہ تشریف لائیں اور نعت نبی گنگنائیں. حبيب الخدا جن کا رتبہ ہے بنا لی اس نے
ماشاءاللہ عزیز محمد ریحان صلی اللہ کے ناطے پاک سے ہم محظوظ ہو رہے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اقدس میں کلمات نعت کی شکل میں ہم نے سماعت کیے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کیا کہا جائے؟ ایک شاعر کہتا ہے کہ تصویر کے لیے معیار کمالات عطا کر، تصویر کے لیے معیار کمالات عطا کر، دانستہ مصور نے قلم توڑ دیا. ایک روز فرشتوں میں یہ چرچا تھا کہ وصف سید عالم، ایک روز فرشتوں میں یہ چرچا تھا کہ وصف سید عالم، نبی چرخ لکھتا یا کہ خود روحم امی لکھتے. ندا یہ بار بار حضرت قدوس سے آئی کہ چھوڑو یہ کچھ اور ہی شے ہے، اگر لکھتے تو ہم لکھتے. تو میں بلا کسی تنویر کے اپنے ایک مؤخر مہمان، ایک شاندار خطیب اور عظیم الشان اسلامی انقلابی شخصیت، بظاہر تو ایک ہلکے پھلکے جسم مبارک میں ہیں، جن سے میں نے مراد حضرت اقدس مولانا مفتی نصیر احمد صاحب تعارف رکھا تو محتمی جامعہ کی شہادت العلوم گلہڑی ہیں، حضرت والا تشریف لائیں اور مختصر سے وقت میں اپنے تمہید کلمات سے ہم سب کو مستفید فرمائیں. وہ معزز کے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. حضرات علماء کرام اور معزز سامعین، آج کل سبھی حضرات اخباروں میں بھی پڑھتے رہتے ہیں اور مختلف محفلوں میں مختلف موقعوں پر تبصرے تذکرے سنتے رہتے ہیں اور مسلمانوں کے زوال اور ناکامی کے اسباب پر غور و فکر ہوتا رہتا ہے اور مختلف الخیال حضرات مسلمانوں کے زوال اور مسلمانوں کی ناکامی کی بہت سی تدبیریں اور بہت ساری وجوہات ذکر کرتے رہتے ہیں. کبھی کوئی کہتا ہے کہ مسلمان ناکام اس لیے ہیں کہ ان کے پاس مال نہیں ہے، ملازمتیں نہیں ہیں، اور یہ بالکل بے معنی بھی نہیں. کبھی کہتے ہیں کہ مسلمان ناکام اس لیے ہیں کہ ان کے پاس فوج نہیں ہے، حکومت نہیں ہے، سیاست نہیں ہے، اور یہ بات بھی بالکل بیکار نہیں کہی جا سکتی، اس کو محمل نہیں قرار دیا جا سکتا. کبھی کہتے ہیں کہ مسلمان ناکام اس لیے ہیں کہ ان کے اتفاق اور اتحاد نہیں ہے، اور یہ بات بھی اپنی جگہ صحیح ہے.
مجھے مختصر وقت میں اپنی بات کہنی ہے کیونکہ دیگر حضرات تشریف فرما ہے علماء کا. کبھی کہتے ہیں مسلمان ناکام اس لیے ہیں کہ ان میں تعلیم نہیں ہے, اور یہ بات بھی اپنی جگہ صحیح ہے. کبھی کہتے ہیں کہ مسلمانوں میں وقت کی وعدے کی پابندی نہیں ہے, اور یہ بات بھی اپنی جگہ صحیح ہے. کبھی کہتے ہیں مسلمانوں میں محنت کا اور مجاہدے کا مزاج نہیں رہا, اور یہ بات بھی اپنی جگہ صحیح ہے. تو غلط مسلمانوں کی ناکامی اور زوال کے بہت سارے اسباب گنوائے جاتے ہیں, اور جو اسباب گنوائے جاتے ہیں ان کو بالکل بے معنی اور غلط نہیں کہا جا سکتا. لیکن جو سب سے بڑا سبب ہے مسلمانوں کے زوال کا اور مسلمانوں کی ناکامی کا اور مسلمانوں کی ذلت اور پستی کا, وہ ایک ہی اصلی اور کامل سبب ہے, اور وہ ایک ایسا سبب ہے کہ اس کا کوئی مومن اور کوئی عالم اور کوئی عاقل انکار نہیں کر سکتا. آپ سب حضرات سے امید ہے کہ ان باتوں پر توجہ کے ساتھ غور و خوض کریں گے, اس لیے کہ آج کے اس مجمع میں محسوس کر رہا ہوں کہ نابالغ اور چھوٹے بچے تو بہت کم ہیں. اکثر لوگ عاقل, بالغ, عالم, اکابر اور ذمہ داران حضرات ہیں. تو اس لیے مجھے امید ہے کہ ان باتوں پر توجہ دیں گے, اور صرف رسمی بیان سمجھ کر اور بات کو ختم نہیں کر دیں گے, بلکہ یہاں سے کوئی پیغام لے کر اور یہاں سے کچھ عزم لے کر اور یہاں سے کچھ کرنے کا جذبہ لے کر جائیں گے. تو مسلمانوں کے زوال اور ناکامی کے اسباب جتنے میں نے آپ کے سامنے گنوائے, یہ بھی ہو سکتے ہیں اور بھی بہت سارے ہیں جو ہو سکتے ہیں, مگر جو سب سے بڑا سبب, سب سے آخری سبب, سب سے اصلی سبب ہے, وہ ہے ترک قرآن. قرآن کو چھوڑ دینا یہ ایک ایسا سبب ہے کہ اگر یہ سبب دور ہو جائے, یہ کمی دور ہو جائے قرآن کو چھوڑنے کی, تو ساری کمیاں اس کی وجہ سے دور ہو جائیں گی. اتفاق و اتحاد بھی آ جائے گا, تعلیم بھی آ جائے گی, حکومت و سیاست بھی آ جائے گی, ماں باپ کا احترام بھی آ جائے گا, ساری چیزیں آ جائیں گی. بہت لوگ گنواتے رہتے ہیں بیٹھکوں میں کہ جی اب تو ماں باپ کا احترام نہیں رہا, اجی اب تو زنا عام ہو گیا, اجی اب تو چوری کو چوری نہیں سمجھتے, اب تو جھوٹ کو عیب نہیں رہا, اب سود کو عیب نہیں رہا, اب قتل و قتال عام ہو گیا. میرے بھائیوں اور بزرگوں, یہ جو برائیاں ہیں یہ تو چٹ پٹ ہیں, یہ تو معمولی برائیاں ہیں. اگر قرآن کریم کو مضبوطی سے پکڑا جائے گا تو یہ ساری برائیاں خود بخود دور ہو جائیں گی. تو زوال کا اور ناکامی کا سب سے بڑا سبب ہے ترک قرآن, قرآن کریم کو چھوڑ دینا. چاہے وہ چھوڑ دینا ہو پڑھنے کے اعتبار سے یا سمجھنے کے اعتبار سے یا عمل کرنے کے اعتبار سے. اور یہ وہی بات ہے جو شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے مالٹا کی جیل سے آ کر مختلف علماء کرام اور دانشوران کی موجودگی میں کہی تھی. آپ نے فرمایا تھا کہ ہم نے تو مالٹا کی جیل کی تنہائیوں میں جب غور کیا کہ مسلمانوں کی ناکامی اور ذلت کا سبب کیا ہے, تو ہمیں تو بس دو باتیں سمجھ میں آئی, ایک تو مسلمانوں کا قرآن کو چھوڑ دینا اور ایک آپس کے اختلافات. لیکن حقیقت میں اگر غور کیا جائے, یہ جو آپس کے اختلافات ہیں یہ بھی قرآن کو چھوڑنے ہی کا نتیجہ ہے. اور حضرت رحمت اللہ علیہ نے جو یہ بات فرمائی ہے, یہ تخصیص بادت تعلیم کے قبیل سے ہے. اگر قرآن کریم کو مضبوطی سے پکڑا جائے گا
اگر قرآن کریم کو مضبوطی سے پکڑا جائے گا تو آپس کے اختلافات خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ جب وہ قرآن کریم میں پڑھے گا وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، جب وہ قرآن کریم میں پڑھے گا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، تو آپس کے اختلافات بھی قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے ہیں۔ اس سے بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ مسلمانوں کی ذلت اور ناکامی کا واحد سبب قرآن کو چھوڑنا ہے، اور یہ کوئی عام آدمی نہیں کہہ رہا ہے، علماء کے سردار، رہبر قوم، قائد ملت اور وہ تمام بزرگوں کے سرخیل اور مدبر اور سیاستدان، ایک دانشور اور 80 سالہ عمر کے تجربات کے بعد تب وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ہم نے مالٹا کی جیل کی تنہائیوں میں غور کیا تو ہمیں سمجھ میں آیا کہ مسلمانوں کی ناکامی کا سبب بس قرآن کو چھوڑنا اور آپس کے اختلافات۔ تو آپس کے اختلافات بھی قرآن کو چھوڑنے ہی کی وجہ سے ہیں۔ اگر قرآن کریم کو مضبوطی سے پکڑا جائے گا تو پھر آپس کے اختلافات بھی ختم ہو جائیں گے۔ اور یہ کہلانے کی ایک مسجد میں بیٹھ کر کہلانے کے چند آدمیوں کے لیے نہیں، یا یہ ذیلی سطح کے لیے نہیں، یا ملکی سطح کے لیے نہیں، پورے عالم کے لیے یہ بات ہے کہ پورے عالم کے زوال اور اس کی ناکامی کا سب سے بڑا اور سب سے اصلی سبب قرآن کو چھوڑنا ہے۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دیگر ذرائع کو اختیار نہ کیا جائے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دیگر جدید تعلیمات اور عصری تقاضوں کو نظر انداز کر دیا جائے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جتنی جدید چیزیں اور آلات آ رہے ہیں ان کو استعمال میں نہ لایا جائے یا ان کی کوشش نہ کی جائے، نہیں، جو جدید تقاضے اور عصری تعلیمات ہیں ان میں بھی بڑھ چڑھ کر ہمیں آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے، لیکن قرآن کو چھوڑ کر مسلمان اصلی چیزوں کو پکڑ کے کامیاب ہو جائیں ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ سائنس کے ماہر بھی بن گئے، اگر وہ تکنیک میں اونچا مقام بھی حاصل کر گئے، اگر وہ جدید تعلیمات میں انہوں نے دنیا سے لوہا بھی منوا لیا، لیکن قرآن کو اگر چھوڑ کر وہ آگے بڑھ رہے ہیں تو حقیقی اور اصلی کامیابی کبھی حاصل نہیں ہو سکتا۔ تو مطلب یہ نہیں ہے کہ دیگر چیزوں کو چھوڑ دیا جائے، مطلب یہ ہے کہ قرآن کو نہ چھوڑا جائے۔ اب بڑے تعجب کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اور افسوس کے ساتھ کہ ہمارے مدرسوں میں بھی یہ ماحول ہے کہ قرآن کریم کو سمجھنے سمجھانے کی طرف بہت کم توجہ ہے۔ آج کی جو اصل محفل ہے اور آج کی جو آپ حضرات کے آنے کا بیٹھنے کا جو اصل سبب ہے وہ تو قرآن اور تلاوت سے متعلق ہے، تو قرآن اور تجوید اور تلاوت کی اہمیت کو کسی بھی حال میں کم نہیں کیا جا سکتا۔ جو لوگ تجوید اور قرآن کی خدمات کو انجام دے رہے ہیں وہ بہت بڑا کام کر رہے ہیں، وہ قابل مبارکباد ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور حضرت مہمان خصوصی حضرت قاری صاحب تو اس سلسلے میں ایک تحریک کی حیثیت اور انجمن کی حیثیت رکھتے ہیں، اور ان کے ذریعے سے دور تک اور دیر تک کے لیے قرآن کی تصحیح کا پیغام جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ حضرت کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور حضرت کا فیض دور تک اور دیر تک کے لیے قبول فرمائے۔ تو قرآن کی تصحیح اور تجوید اور قرآن کا جو کارنامہ ہے وہ بہت اہم ہے اور بہت ضروری ہے، اور اس سلسلے میں کوشش ہو بھی رہی ہے، اور ماشاءاللہ مدارس میں ایک لہر چل رہی ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے بہت عمدہ انداز میں قرآن کریم پڑھ رہے ہیں، اور یہ مدرسہ بھی اس سلسلے میں ایک امتیازی اور نمایاں حیثیت رکھتا ہے۔ لیکن میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس طرح قرآن کریم کے صحیح پڑھنے پڑھانے کی طرف توجہ دی جا رہی ہے، اس کا ماحول بنایا جا رہا ہے، اس کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس کے لیے مسابقات کیے جا رہے ہیں، اس طریقے سے قرآن کریم کو سمجھنے سمجھانے کی کوئی تحریک یا کوئی تنظیم یا کوئی ترغیب یا کوئی مشن نہیں ہے۔
کیا قرآن کریم کو صرف پڑھ کر اور کیا قرآن کریم کی صرف تلاوت کر کے اور کیا دنیا بھر میں مسابقے کر کے دنیا میں کوئی انقلاب آ سکتا ہے؟ کیا لوگوں کے دل و دماغ صرف قرآن کریم کے پڑھنے سے پڑھانے سے بدل سکتے ہیں؟ کیا قرآن کریم کو نازل کرنے کا مقصد صرف اس کی تلاوت تھا؟ کیا قرآن کریم کو نازل کرنے کا مقصد صرف بچوں کو پڑھانا اور حافظ بنانا اور مسابقے کرنا اور جلسوں کی شروعات میں خلاف کرنا ہی تھا؟ قرآن تو یہ کہتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَا قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، ہم نے قرآن کو عربی میں اتارا تاکہ تم اسے سمجھو، اور قرآن کو بڑے زوردار انداز میں اور بڑے ناراضگی کے انداز میں کہتا ہے اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ، وہ قرآن کریم میں تدبر کیوں نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها، یا ان کے دلوں پر تالے پڑ گئے ہیں؟ یہ ناراضگی والا انداز ہے، یہ غصے والا انداز ہے کہ دلوں پہ تالے پڑ گئے، سوچنے سمجھنے کے سارے دروازے انہوں نے بند کر لیے، وہ قرآن کریم میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ تو مدرسوں میں بھی یہ حال ہے، جو بڑے لوگ ہیں میں ان سے معافی چاہ لوں گا اگر کوئی بات نامناسب ہو گئی، ایسا بھی ہو سکتا ہے میں اپنے معافی ضمیر کو صحیح الفاظ میں ادا نہ کر پاؤں، لیکن میرے مقصد کو سامنے رکھ کر امید ہے کہ وہ معاف فرما دیں گے۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں، 70-70 سال کی عمر ہو گئی اور سفید داڑھی ہو گئی اور مختلف دنیا بھر کی کتابیں پڑھی، علی میاں کی کتابیں، حکیم اختر صاحب کی کتابیں، حضرت تھانوی صاحب کی کتابیں، تقی صاحب کی کتابیں، وحید الدین خان کی کتابیں، لیکن آج تک شروع سے آخر تک قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی توفیق نہیں ہوئی۔ کیا یہ قرآن پر ظلم نہیں ہے؟ کیا یہ اپنے آپ پر ظلم نہیں ہے؟ کیا یہ امت مسلمہ پر ظلم نہیں ہے؟ قرآن کریم جس طرح کتاب تلاوت ہے، اسی طرح قرآن کریم کتاب ہدایت بھی ہے۔ قرآن کریم صرف برکت کی کتاب نہیں ہے کہ جلسے کی شروعات کر لی جائے، قرآن کریم برکت کی کتاب نہیں ہے کہ دکان میں پڑھوا لی جائے، یا اس کو مکان جب نیا بنایا جائے تب پڑھوا لیا جائے، یا کوئی نیا کاروبار شروع کیا تب پڑھوا لیا جائے، یا کوئی بیمار ہے تو تعویذ بنوا لیا جائے، یا بھوک پریت ہیں تو پڑھ کے دم کر دیا جائے۔ کیا انہی مقاصد کے لیے قرآن اترا ہے؟ وہاں تو یہ بھی تبین للناس ما نزل الیہم ولعلہم یتفکرون، تاکہ آپ ان کے سامنے وہ احکام بیان کر دیں جو آپ کی طرف اتارے گئے ہیں، تاکہ وہ غور و فکر کریں گے تو جب سمجھیں گے۔ تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ جو علماء کا طبقہ ہے، جو مدارس کا طبقہ ہے، وہ بھی قرآن کریم کو سمجھنے سمجھانے کی طرف متوجہ نہیں۔ جلال آباد میں 8-10 سال پہلے میرے پاس دو ساتھی آئے، عالم ہی تھے وہ دونوں، اور کہنے لگے کہ یار کوئی کتاب بتاؤ مطالعے کی، کوئی اچھی سی کتاب۔ تو میں نے کہا یہ کتاب ہے بہت اہم، اس کا مطالعہ کرنا چاہیے کہ وہ کون سی ہے۔ کہا وہ اس کتاب کا مطالعہ سب سے زیادہ ضروری ہے، کہ بتاؤ یار کون سی ہے وہ۔ اور میں نے کہا سب سے کم اسی کا مطالعہ کیا جاتا ہے کہ وہ کون سی کتاب ہے، اور اس سے بہتر دنیا کی کوئی کتاب نہیں ہو سکتی۔ تو میں کافی تنقید کے بعد بتایا، انہوں نے سمجھا پتہ نہیں کس کی کتاب بتائیں گے، علی میاں کی بتائیں گے، حضرت تھانوی کی بتائیں گے، تو وہ ہے قرآن کریم، اس کا مطالعہ کیجیے۔ اب بعض لوگ کہتے ہیں میں نے کلیلہ جنہ کا 20 مرتبہ مطالعہ کیا، بعض لوگ کہتے ہیں کہ میں نے طحا کے بخارا و سمرقند کا 10 مرتبہ مطالعہ کیا، بعض لوگ کہتے ہیں میں نے شامی کا 3 مرتبہ مطالعہ کیا، بعض کہتے ہیں پایا سرا کی زندگی کا 10 مرتبہ مطالعہ کیا، قرآن کا مطالعہ کیوں نہیں کیا؟ کیا یہ ساری کتابیں قرآن سے بڑھی ہوئی ہیں؟ کیا ان ساری کتابوں کی باتیں 100% حق اور سچ ہیں، اس میں انگلی نہیں رکھی جا سکتی؟ تو جو کتابوں کی ماں ہے، اس کتاب کو چھوڑ کر دنیا بھر کی کتابوں کا مطالعہ کیا جا رہا ہے، کئی اخبار پڑھ رہے ہیں، اور اب تو نیٹ کا دور ہے، نہ جانے کیسی الٹی سیدھی خبریں پڑھ رہے ہیں اور قرآن کو نہیں پڑھ رہے۔ حدیث شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ولا من القرآن إلا رسمه. سيأتي على الناس زمان کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اسلام کا صرف نام رہ جائے گا اور قرآن کے صرف حروف رہ جائیں گے. آپ حضرات چونکہ یہ قرآن سے متعلق اور قرآن سے متعلق یہ مجمع ہے, کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ میں قرآن کی یا قرآن کی اہمیت گھٹا رہا ہوں, ایسا ہرگز نہیں. اور اگر میری اس بات سے کوئی یہ سمجھ رہا ہے تو وہ اپنے ذہن سے ہی کر لے, یہ مقصد بالکل نہیں. اس وقت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا تھا اور حضرت ابوبکر صدیق نے تمام صحابہ کو سنبھالا تھا اور وہ آیت پڑھی تھی کہ وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل, کہ محمد ایک رسول ہی تو تھے, کوئی خدا تھوڑے ہی تھے. تو وہاں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقصد رسالت کی اہمیت کو گھٹانا نہیں تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو کم کرنا نہیں تھا, بلکہ توحید کی اہمیت کو سمجھانا مقصود تھا. ورنہ وہی ابوبکر صدیق ہیں کہ جن سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کو کیا پسند ہے کہ آپ کی طرف دیکھنا, کہ اور کیا پسند ہے کہ آپ پر اپنا مال خرچ کرنا, کہ اور کیا پسند ہے آپ کے نکاح میں اپنی بیٹی دینا. وہ ابوبکر صدیق جو فنا فی الرسول کا مصداق ہے, جو نبی سے اتنی محبت کرتا ہے کہ تینوں کا تعلق آپ کی ذات سے ہے, وہ تقریر کر رہے ہیں اس موقع پر توحید کی حفاظت کے لیے کہ وما محمد الا رسول, محمد ایک رسول ہی تو تھے, کوئی خدا تھوڑے ہی تھے, کہ ان کے جانے سے اسلام چلا گیا. وہ الفاظ بڑے عجیب ہیں آپ کے, من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات, جو محمد کی عبادت کرتا تھا تو محمد تو جا چکے, وہ من کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت, اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ زندہ ہے, زندہ رہے گا. وما محمد الا رسول, اور محمد ایک رسول ہی تو تھے, تو خدا تھوڑے تھے. قد خلت من قبلہ الرسل, ان سے پہلے بہت سے رسول جا چکے, تو ان کے جانے سے اسلام ختم نہیں ہوا, تو آپ کے جانے سے بھی اسلام ختم نہیں ہوا. تو اس موقع پر بظاہر ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے رسول کی عظمت کو گھٹانا مقصود ہے, حالانکہ ایسا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اگر ابوبکر صدیق کے دل میں نہیں ہوگی تو کس کے دل میں ہوگی؟ وہاں تو توحید کی اہمیت کو سمجھانا مقصود ہے, تو یہاں بھی میرا مقصد قراءت اور تجوید یا قرآ کی اہمیت کو کم کرنا نہیں ہے. بھلا ایسا کیسے کیا جا سکتا ہے قراءت کی عظمت, اہمیت, فضیلت اور قرآ کے اہم کارناموں سے کیسے انکار کیا جا سکتا ہے؟ یہاں تو مقصد یہ ہے کہ اس پہلو پر تو توجہ دی جا رہی ہے کہ قرآن کریم کو صحیح پڑھا جائے, پڑھایا جائے, لیکن قرآن کریم کو سمجھنے سمجھانے کی طرف توجہ نہیں دی جا رہی ہے, جو بہت بڑا ظلم ہے. پورے پورے شہر خالی ہیں, کہیں تفسیر نہیں ہو رہی ہے, بعض بڑے بڑے شہر ہیں کہیں بھی تفسیر نہیں, ایک سے بڑھ کر ایک تفسیر آ رہی ہے عربی میں, اردو میں, دیگر زبانوں میں. اور ایک بات وہ مجھے کہنی پڑ رہی ہے افسوس کے ساتھ, نام بھی لے سکتا ہوں میں مگر نام لیے بغیر کہہ رہا ہوں, کہ بہت سے غیر مسلموں کے نیتا, بی جے پی کے نیتا, وہ قرآن کریم کا مطالعہ کر رہے ہیں چاہے وہ ہندی میں ہو یا انگریزی میں, اور بہت سے یہود و نصارہ وہ قرآن کریم کا مطالعہ کر رہے ہیں چاہے وہ دشمنی کی نیت سے صحیح, چاہے وہ نقطہ چینی کی نیت سے صحیح, مگر وہ قرآن کریم کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور مسلمان اور مسلمانوں میں طلبا اور طلبا میں مدرسین اور علماء اور خواص بھی اکثر قرآن کے مطالعے سے دور ہیں. تو میں یہ کہہ رہا تھا, اب بھی یہی کہہ رہا ہوں, اور مجھے امید ہے کہ کوئی ذی علم اور ذی فہم آدمی اس کا انکار نہیں کر سکتا. اور یہ مسئلہ ملکی سطح پر نہیں بلکہ عالمی سطح پر ہے کہ مسلمانوں کے زوال اور مسلمانوں کی ناکامی کے اسباب بہت سارے ہو سکتے ہیں اور ہیں, مگر مسلمانوں کی ناکامی کا سب سے پہلا, سب سے آخری اور سب سے بڑا سبب ہے ترک قرآن, قرآن کو چھوڑنا. مسلمان جب قرآن کو مضبوطی سے پکڑیں گے ان میں سارے کمالات پیدا ہو جائیں گے, ساری کمیاں دور ہو جائیں گی. جو جو کمیاں گنوائی جاتی رہتی ہیں وہ ساری کمیاں قرآن کو مضبوط پکڑنے سے دور ہو جائیں گی.
وہ جن جن خوبیوں کا حوالہ دیا جاتا ہے قرآن کو مضبوط پکڑنے سے وہ ساری خوبیاں پیدا ہو جائیں۔ بات اصل میں یہ بھی ہے، آج کل ہر آدمی ہر ملک میں ہر علاقے میں ایسی باتیں کرتا ہے جو سب کو ہضم ہو، کسی کے خلاف نہ پڑے۔ کتابیں بھی ایسی لکھی جاتی ہیں جو ماحول کے اور حالات کے لحاظ سے ہوں۔ صاف اور صحیح بات کہنا ایک مسئلہ بن گیا ہے، مشکلات پیدا ہو گئی ہیں۔ وہ لوگ کہتے ہیں آزادی، ملک آزاد ہے، دنیا آزاد ہے، عمل کی آزادی تو کیا ہوتی، قول کی بھی آزادی نہیں، صحیح اور صاف بات کہنے کی بھی آزادی نہیں۔ اور یہ میں ہندوستان کی بات نہیں کر رہا ہوں بلکہ حرمین شریف ہیں، زادہم اللہ شرفاً وعظماً، وہاں بھی قرآن کریم کی صحیح صحیح باتوں کو پیش کرنے کی اجازت نہیں۔ اس کو میں دوسرے لفظوں میں کہتا رہتا ہوں کہ دنیا کی سب سے مقدس جگہ کعبۃ اللہ، جہاں ایک نماز کا ثواب ایک لاکھ نماز کے برابر، اور کعبۃ اللہ کا امام پوری دنیا کا امام۔ اور تو وہاں اللہ کے گھر میں بھی اللہ کے کلام پہ پابندی، جب مسلم ملک میں اللہ کے گھر میں اللہ کے کلام کو آزادی کے ساتھ پڑھنے کی اور ان پر بیانات کرنے کی اجازت نہیں تو آزادی کہاں ہے؟ تو میں یہ کہہ رہا تھا اور پھر اسی پر بات ختم کر رہا ہوں، ایک پیغام ہے، یہ میرا ایک درد ہے، اور میں سبھی علماء سے، طلبہ سے، اکابر حضرات سے اور ائمہ سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے اس اعلان پر اور میرے اس پیغام پر سبھی حضرات توجہ دیں گے، اور کل سے، پرسوں سے، مہینہ دو مہینے سے نہیں بلکہ آج ہی سے ارادہ کر لیں گے کہ ہم انشاءاللہ اپنے 24 گھنٹے میں سے چاہے 24 ہی منٹ نکالیں، 24 گھنٹے میں سے چاہے 24 ہی منٹ نکالیں، مگر ہم قرآن کریم کو تدبر کے ساتھ سوچنے سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ جہاں سمجھ میں نہیں آئے گا وہاں تفسیریں دیکھیں گے، تب بھی سمجھ میں نہیں آئے گا تو ماہر اور معتبر علماء سے معلومات کریں گے۔ اور یہ جو ذہن بن رہا ہے کہ اس قرآن کے لیے 15 علوم کی ضرورت ہے، قرآن نہیں سمجھا جا سکتا، بھٹک جائیں گے، وہ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گی، یہ بھی بیکار کی بات ہے، غلط فہمی ہے یہ کہ قرآن کریم کو سمجھ نہیں سکتے۔ قرآن کے کئی حصے ہیں، حضرت شاہ ولی اللہ نے جو اس میں الخیر الکثیر الفوز الکبیر میں جو ذکر کیے ہیں، تذکیر بھی اعلی اللہ، اللہ کی نعمتوں کے ذریعے سے نصیحت، تذکیر بھی ایام اللہ، واقعات کے ذریعے سے نصیحت، تذکیر بالموت و بما بعد الموت، موت اور ما بعد الموت سے نصیحت، یہ تینوں جو مضمون ہیں ان کو ہر مسلمان، کیا ہر انسان سمجھ سکتا ہے۔ آگے کچھ مضامین رہ جاتے ہیں، علم المقاسمہ وغیرہ، تو قرآن کریم کی کچھ آیات اور کچھ احکام اور کچھ مضامین ایسے ہیں جن کو سب نہیں سمجھ سکتے، ان کو ماہر علماء ہی سمجھ سکتے ہیں، احکام کا استنباط، استدلال وغیرہ۔ لیکن قرآن کریم کا اکثر حصہ وہ ہے جو عبرت اور نصیحت پر مشتمل ہے، اس کو ہر مسلمان، کیا ہر انسان سمجھ سکتا ہے۔ اگر کوئی رام پال اور رام داس بھی قرآن کریم کا ہندی میں، انگریزی میں مطالعہ کرتا ہے خلوص اور للہیت کے ساتھ، وہ بھی اللہ سے اور قرآن سے جڑے بغیر نہیں رہ سکے گا۔ تو میری سبھی حضرات سے درخواست ہے کہ سبھی حضرات وقت نکالیں گے اور اپنے اپنے علاقوں میں تفسیر شروع کریں گے، اور اس سلسلے میں جو معلومات کرنی ہوں گی وہ دیگر ماہرین سے معلوم کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیرا، بہت محققانہ کلام حضرت والا دامت برکات ہم نے پیش کیا۔ اب میں بنا کسی تمہید کے مدرسہ حاضر کے ایک ہونہار طالب علم عزیز القدر محمد سعد علامہ ابن جناب حضرت قاری انیس الرحمان صاحب خیرانی دامت برکاتہ سے درخواست گزار ہوں وہ تشریف لائیں اور چند آیات تلاوت قرآن کریم کے ذریعے محسوس کر لیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم. سبحان الله. وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كل إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا يَنْهَوْنَ عَنِ
you
وما ربك بغافل عما دراصل رب العالمین کی محبت کی ایک پہچان ہے، اس لیے آئیے ہم اپنی محبت میں اور اضافہ کریں اور دعوت تلاوت کلام اللہ پیش کریں اپنے ایک اور عالی مرتبہ مہمان محترم کو، جن سے میری ملاقات حضرت طارق اسماعیل صاحب دامت برکاتہ استاد محترم کلام قارئین قیصر گجرات نے حضرت والا تشریف لا کر تلاوت کلام اللہ کے ذریعے ہم سب کے دلوں کو تسکین کا سامان مہیا فرمایا۔
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله سبحان الله. يتي حضرت قاري صاحب نامت برکاتهم سلسلہ محفل حسن تلاوت کا ایک خوبصورت نگینہ. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. اللہ والوں کی ایک پہچان یہ بھی ہوتی ہے کہ جب ان کے سامنے اللہ کے کلام کو پڑھا جاتا ہے تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. تو کیوں نہ ہم اپنے ایمان کو اور مزید سے مزید تر بنائے. اس کے لیے میرے پاس ایک اور نام مبارک ہے، حضرت اقدس جناب قاری محمد سرفراز صاحب دامت برکاتہم، استاد جامعہ فلاح دارین قدیسر گجرات. میں ان سے انتہائی ادب کے ساتھ درخواست گزار ہوں کہ وہ بھی تشریف لا کر اپنی مسرور کن آواز سے ہم سب سامعین کو محضور فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. سبحان الله. الله والشهداء
وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطول سينين وهذا البلد الأمين سبحان الله لقد خلق الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله ما شاء الله جزاك الله حاضرین نو بنوں کے درس اور مختلف لہجات میں آپ نے مقدس کلام الہی کا سماعت فرمایا یہ سب فیض ہے اس عظیم شخصیت کا جن کا نام نامی آغاز گفتگو میں میں نے آپ کے سامنے پیش کیا لہو شہر عن حسن آرت فنوبر لہو شہر عن حسن آرت فنوبر سبادت تجا حتی تطرق بجلا جہاں جہاں علم عراق کی پشنگی تھی وہاں جا کر کے حضرت کرامزان حضرت والا دان برکاتہ سے اقتصاب فیض فرما کر اس سرزمین کو ضیاء باش فرمایا بڑی خوبیوں کے حامل علیم بأسرار الديانات واللغة علیم بأسرار الديانات واللغة له خطرات تفضح الناس والكتب ایسے ایسے خیالات اور افکار کی حامل شخصیت جو کتابوں میں نہیں ملتے حضرت والا کے ذری اخبار فن قرآن کے حوالے سے معتبر فرامین ان حضرات کے سینوں میں موجود ہیں اور انہی اصول اور قواعد سے آراستہ تلاوت قرآن کریم آج ہمارے درمیان ان حضرات نے پیش فرما کر ہمارے دلوں کو تازہ فرما دیا فجزاهم الله خیرا اب میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ ایک اور عندلیب فن قرآن کی بلبل ایک جادوئی آواز کے مالک اور حضرت والا دامت برکاتہم کے انتہائی مقرب جامعہ فلاح دارین ترکیسر کے ایک مشہور معروف اور قدیم ترین استاد حضرت اقدس مولانا قاری عبدالعزیز صاحب دامت برکاتہم سے درخواست کرتا ہوں کہ حضرت والا تشریف لائیں اور اپنے مختلف لہجوں میں تلاوت کلام اللہ کے ذریعے سامعین کو محسوس فرمائیں Yeah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Oh,
وَأَنزَلَ
حوالے کیے جائیں گے، ان کی شان میں ان کو پیش کیا جائے گا۔ تو میں درخواست کر رہا ہوں اپنے اس مغربی اتر پردیش کے جامعات، مدارس اور جتنے دارالعلوم ہیں ان سب میں واقعتاً بدر کی حیثیت رکھنے والے، ایک ماہ کامل کی حیثیت رکھنے والے جامعہ بدر العلوم کے محتمم نگران اعلیٰ، ہم سب کے مخدوم حضرت اقدس مولانا محمد عاقب صاحب دامت برکاتہ سے میں درخواست کرتا ہوں کہ حضرت والا اپنے دست مبارک سے ہمارے مؤخر مہمانوں کو یہ شیلڈ جو حضرت مولانا عمران صاحب احمد فیوزہم نے یہاں پر لا کر کے جمع کی ہیں، ان کو فردن فردن، سب سے پہلے میں نام نامی اسم گرامی پیش کر رہا ہوں، حضرت اقدس فخر القراء سند القراءات القرآنیہ مولانا قاری المقری محمد صدیق صاحب ساسرو دی دامت برکاتہم، حضرت والا تشریف لائیں اور حضرت دامت برکاتہم کے دست مبارک سے یہ تحفہ قبول فرما لیں۔ ماشاءاللہ، جزاکم اللہ۔ اب میں درخواست کروں گا حضرت جناب قاری عبدالعزیز صاحب دامت برکاتہ سے کہ وہ بھی تشریف لے آئیں اور حضرت والا کے دست مبارک سے یہ تحفہ قبول فرما لیں۔ اور ایک اور ہدیہ ہمارے محترم مہمان قاری خوش الحان جناب قاری محمد سرفراز صاحب دامت برکاتہ، میں ان سے بھی درخواست گزار ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور یہ ہدیہ حضرت والا کے دست مبارک سے قبول فرمائیں۔ اور میں درخواست کروں گا حضرت مولانا محمد رئیس صاحب دامت برکاتہم استاد مفتاح العلوم جلال آباد سے کہ وہ اپنے دست مبارک سے یہ شیر حضرت قاری سرفراز صاحب دامت برکاتہم کو پیش فرما دیں۔ آج کی اس عظیم الشان محفل کے مہمان خصوصی ہمارے چیف گیسٹ، جن کا بار بار نام نامی پکارا جا رہا ہے، حضرت اقدس مولانا المقری محمد صدیق صاحب ساسرو دی دامت برکاتہم شیخ القرا جامعہ فلاح دارین ترکیسر گجرات سے، میں انتہائی ادب کے ساتھ درخواست کر رہا ہوں کہ حضرت والا اپنے پند و نصائح سے ہم سب کو مستفید فرمائیں۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته
أولئك يؤمنون به. صدق الله مولانا العظيم. جميع قابل سد تكريم، قابل سد تعظيم، رجال علم ومعرفة، حضرات علماء اکرام، مختلف مقامات سے قرآن کریم کی اس محفل میں شریک میرے دینی اور ایمانی بھائیوں اور بزرگوں، ہم اللہ رب العزت کا جس قدر شکر بجا لائیں کم ہے کہ اس ذات نے قرآن کریم کی ایک عظیم نسبت پر ہمیں اور آپ کو اس کے گھر میں جمع ہو کر اس کو سننے کی اور اپنے قلوب اور اپنے ارواح کو جلا بخشنے کی توفیق سے نوازا. اولاً یہاں موجود خدام قرآن اور حاملین قرآن کی خدمت میں ہم اپنے دل کی تمام تر گہرائیوں سے کلمات تشکر پیش کرتے ہیں کہ آپ بزرگوں نے اور آپ بھائیوں نے گجرات سے آئے ہوئے آپ ہی کے علمی بھائیوں کے ساتھ اپنی جس اخلاقی رفعتوں کا نمونہ پیش فرمایا ہے وہ واقعتاً قابل سر تشکر ہے. ہم آپ کی اخلاقی رفعت اور آپ کی نوازشات اور آپ کے اس اکرام کے لیے اپنے دل کے احساسات کو کہنے کے لیے عبارت نہیں رکھتے ہیں. اللہ رب العزت آپ کے میزان عمل میں اس کو فرمائے. حاملین قرآن، چاہے وہ حاملین الفاظ قرآنی ہوں یا چاہے حاملین معانی قرآن ہوں، یہ اللہ رب العزت کے یہاں بہت بڑا مقام رکھتے ہیں بھائیو. ہمیں آپ کی پاکیزہ شکلوں کو دیکھ کر جہاں بہت خوشی ہو رہی تھی وہاں ہمارا دل بھرا رہا تھا اور ہم یہ سوچ رہے تھے کہ جن پاکیزہ قلوب اور پاکیزہ نفوس کو اللہ رب العزت نے اتنی ساری نعمتوں سے نوازا ہو ہم ان کی خدمت میں کیا بندہ مسائل پیش کریں گے. حقیقت واقعہ یہ ہے جیسا کہ ہمارے اناؤنسر ناظم جلسہ مفتی بلال صاحب نے دوران نظامت یہ فرمایا کہ تجوید و قرآن کا یہ فیض گجرات سے، لیکن حقیقت واقعہ یہ ہے بھائیو کہ کیرانا سے فیض ہے. جیسا کہ ہم نے اگلی مجلس میں عرض کیا تھا کہ ہندوستان تجوید و قرآن سے بالکل نابلد ہونے جا رہا تھا، چند معلوم کے لوگ اس فن کے واقف کار کی حیثیت سے اس ملک میں پائے جا رہے تھے، اور بقول حضرت اقدس تھانوی علیہ الرحمہ کے مدارس میں بھی اس کا اہتمام ناپید سا ہو رہا تھا، مفقود ہو رہا تھا. ایسے وقت میں اللہ کا دل جلا بندہ جو ہندوستان سے ہزاروں کلومیٹر سفر کر کے مکہ المکرمہ تشریف لے گیا، ایسے اس اللہ کے بندے نے ہزاروں کلومیٹر رہ کر اپنے وطن کے بھائیوں کی اس کمی اور اس کثرت کو پور کرنے کے لیے اپنے آپ کو ہر طرح کھپا دیا. اس سے میری مراد حضرت مولانا رحمت اللہ کے رانوی علیہ رحمت و رضوان، انہی کی محنتوں کا نتیجہ اور ثمرہ تھا
کہ حضرت قاضی عبدالرحمن مکی رحمت اللہ علیہ ہندوستان تشریف لاتے ہیں اور اس اللہ کے بندے نے کس خلوص کے ساتھ اس فن کی خدمت کی ہوگی کہ اتنا بڑا ملک اور جس ملک کا رقبہ اتنے سینکڑوں اور ہزاروں کلومیٹر میں پھیلا ہوا ہو اس ملک میں اس بندے نے ترجیح و قرآن کی ایسی مہک پھیلا دی ایسی خوشبو پھیلا دی کہ جہاں کہیں جاتے ہیں حضرت قاضی عبدالرحمن مکی رحمۃ اللہ علیہ کے تلامذہ کہیں نہ کہیں کسی گوشے میں بیٹھ کر کسی جامعہ میں بیٹھ کر کسی مکتب میں بیٹھ کر اللہ رب العزت کے کلام کی ایسی خدمت پیش خدمت کر رہے ہیں کہ ان کا نمونہ پیش کرنا مشکل ہو. میرے بھائیوں حاملین قرآن کون ہوا کرتے ہیں؟ امام ابوالقاسم غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الکامل میں ایک روایت نقل فرمائی کہ اللہ رب العزت کی حضوری میں آسمان و زمین کے مابین مباحثہ ہوا تفاخری انداز کا مباحثہ آسمان فخر کے انداز میں زمین سے یہ کہہ رہا تھا کہ اے زمین تمہاری ہمارے سامنے کیا حیثیت بتلاؤ کیا تمہارے پاس عرش ہے تمہارے پاس کرسی ہے تمہارے پاس جنت ہے؟ ظاہر بات ہے کہ یہ نعمتیں زمین کے پاس نہیں ہوئی. زمین نے خاموشی سے آسمان کے ان تینوں قسم کے چیلنج کو سنا لیکن سننے کے بعد جواب کے طور پر یہ کہا کہ ہاں یہ نعمتیں ضرور ہمارے پاس نہیں ہیں لیکن اے آسمان میرے پاس ایک ایسی نعمت ہے جس کا تمہارے یہاں جواب نہیں ہوگا اور وہ نعمت کیا ہے؟ زمین نے کہا کہ کیا تمہارے پاس ان ساری نعمتوں کے ساتھ ایک نعمت جس کو ہم کہنے جا رہے وہ ہیں اور وہ ہمارے پاس ہیں کہ میری زمین کہہ رہی ہے کہ ہمارے اندر میں ہزاروں نے لاکھوں نے کروڑوں حاملین قرآن کی پستیاں کروٹیں لے رہی ہے. کیا تمہارے پاس حاملین قرآن کی پستیاں ہیں؟ اللہ رب العزت نے زمین کے اس چیلنج پر یہ فیصلہ فرمایا کہ زمین کو آسمان کا فخر حاصل ہے. یہ وہ حاملین قرآن ہے جس کی وجہ سے زمین انہی حاملین قرآن کی وجہ سے زمین فخر کرتی ہے. لیکن میرے بھائیوں ہمیں اور آپ کو بہت فکری وسعت کے ساتھ یہ چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جہاں حاملین قرآن یا قاری قرآن کا لفظ گزر جاتا ہے تو وہ صرف الفاظ کے حاملین کے ساتھ محدود نہیں ہوا کرتا. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری جلد نہوم میں قاری قرآن کی جہاں فضائل بیان ہو رہے ہیں وہاں ایک عجیب و غریب وضاحت فرمائی. قاری قرآن کی فضیلت بیان ہو رہی ہے روایت میں آپ اس کی تشریح میں فرما رہے ہیں وَهَذَا اللَّفْزُ كَانَ فِي عُرْفِ السَّلَفِ أَيْضًا لِمَنْ تَفَقَّهَ فِي الْقُرْآنِ کہ قاری قرآن کا جو لفظ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی لسان بابرکت سے نکلا اور اس کے لیے جو فضائل بیان ہوئے ہیں وہ فضائل صرف الفاظ کے حاملین کے لیے نہیں ہیں وہ فضائل معنی قرآن کریم کے حاملین کے لیے بھی. مفتی صاحب بڑی اچھی گفتگو فرما رہے تھے ہماری آپ کی ضرورتوں کو بتا رہے تھے یہ حقیقت واقعہ ہے. دیکھیں میرے بھائی میں علمی زمرہ ہے ہمیں علمی زمرے سے امید ہے کہ علمی زمرہ اس کی قدر کرے گا کہ ہمارے اسلاف پہ جامعیت تھی اللہ کا ایک ہی بندہ کتنے سارے علوم میں مہارت رکھتا تھا اس کا قول قول آخر سمجھا جاتا تھا لیکن جب سے ہمتوں میں فتور آیا اور ہمتوں میں پستی آئی محنتوں کا ذوق لوگوں سے ختم ہونے لگا ایسے وقت میں پھر تخصص کا دور شروع ہوتا ہے. لیکن تخصص نام کس کا تھا ہم نے اپنے نہیں سمجھا تھا
تخصص ہی کی وجہ سے کچھ غلط فہمیاں شروع ہو گئی اور فکری وسعت کی کمی کی وجہ سے، ظرف کی وسعت کی کمی کی وجہ سے ایک فن کا حامل دوسرے فن سے اپنی مناسبت نہیں رکھتا ہے، یہ ہمارے فکر کی وسعت کی کمی ہے۔ میرے بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ تخصص جس فن میں آپ آدمی اپنے مزاج کے مطابق، اپنی طبیعت کے مطابق، اللہ کی توفیق کے تحت جس فن میں تخصص کرتا ہے ضرور کرے گا، لیکن سارے علوم اور سارے فنون کی عظمتوں کو اپنے دل میں جگہ دے گا۔ عظمتوں کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کی تعاون کی ضرورت ہے۔ ظاہر بات ہے قرآن کریم کے بنیادی طور پر دو حق ہوا کرتا ہے، الذین آتیناہم الکتاب، قرآن کریم کے دو حق ہیں، ایک اس کے الفاظ تعلق رکھتا ہے، ایک حق کا تعلق الفاظ سے، اور ایک قرآن کریم کے معنی کا حق ہوتا ہے کہ قرآن کریم کو سمجھا جائے، مراد خداوندی کو پایا جائے، اللہ تعالیٰ کے احکام کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کا اہتمام کیا جائے۔ یہ دونوں حق اپنے مستقل الفاظ ہوں یا چاہے معانی ہوں، قرآن کریم کے دونوں حق ہوا کرتے ہیں۔ جو لوگ صرف الفاظ ہی میں اپنے آپ کو خفا دیتے ہیں، معنی کی طرف نظر نہیں رکھتے ہیں، انہیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اولئک یؤمنون بہ، جو مومن کامل کے لیے کہا گیا کہ وہی لوگ مومن کامل ہیں، تو وہ اپنے ایمان کی کمی کا فکر کریں، اس کے ایمان میں کمال کمی نہیں آ سکتا۔ اللہ کے وہ بندے جو صرف معنی میں لگے ہوئے ہیں لیکن الفاظ قرآنی کے تلفظ کا دھیان نہیں ہے، انہیں اس کا خیال نہیں ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام جب سرکار کے یہاں قرآن کریم لے کر تشریف لاتے ہیں تو سرکار علیہ السلام نے حضرت جبریل کے تلفظ پر کیسا کان رکھا اور حضرت جبریل علیہ السلام کے تلفظ کے کمال کے لیے حضور کی یہاں کتنا فکر تھا، آپ پڑھیے علامہ قسطلانی علیہ الرحمہ نے، علامہ شہاب الدین قسطلانی علیہ الرحمہ بخاری شریف کے شارح ہیں، لیکن وہ اپنے قرار کے عظیم تصنیف لطائف الاشارات میں تحریر فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نزول قرآن کریم کے وقت جو حضرت جبریل کے ساتھ چپکے چپکے تلاوت فرماتے تھے، جس کی وجہ سے آپ کے شبتیں مبارکے میں حرکت آیا کرتی تھی، اس کی وجہ صرف یہ نہیں تھی کہ آپ کو یہ خطرہ تھا کہ کوئی آیت بھول جائیں گے، کسی صورت کا کوئی حصہ یاد نہیں رکھ پائیں گے، کوئی کسی لفظ کو بھول جائیں گے، صرف یہ فکر نہیں تھا، بلکہ فکر یہ بھی تھا کہ حضرت جبریل علیہ السلام تلفظ کے جس کمال پر رہتے ہوئے قرآن کریم کے الفاظ کی تلاوت فرما رہے ہیں، اس کمال کو ہم برقرار رکھ پائیں گے یا نہیں، یہی وجہ ہوئی کہ آپ دیکھیے اللہ رب العزت نے جب سرکار کی فکروں کی تشفی اور تسلی کے لیے فرمایا ان علینا جمعہ لا تحرک به لسانک ان علینا جمعہ، آپ کے سینے بابرکت میں آیات قرآنی اور سور قرآنیہ کو کندہ کر دینا، محفوظ کر دینا، اس کی ذمہ داری ہماری ہے، آپ کو اس کی فکر کی کوئی ضرورت نہیں۔ لیکن دیکھیے ان علینا جمعہ، سینے بابرکت میں قرآن کریم کو جمع کر دینا، اگر صرف آیات اور سورتوں یا الفاظ کے بھول جانے کا مسئلہ ہوتا تو اسی پہ اتفاق ہوتا ان علینا جمعہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہے ان علینا جمعہ وقرآن، کہ آپ کی زبان بابرکت سے اس کمال کے ساتھ اور ادا کی ان نزاکتوں کے ساتھ اور ان نفاستوں کے ساتھ، جو نفاستیں اور جو نزاکتیں حضرت جبریل کرتے ہیں، ان کے ساتھ تلاوت کروانے کی ذمہ داری بھی ہماری ہے۔ علامہ قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ کو غریب باتیں لکھی، فرمایا کہ مداوسط جبریل حضرت جبریل علیہ السلام کے ساتھ ہر سال دور کا جو معمول بابرکت مبارک تھا، دور کی وجہ کیا تھی، جہاں اور بہت سی حکمتیں تھیں، قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ تقریر فرماتے ہیں کہ دور کی ایک بڑی وجہ یہ تھی
کے دور کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل سے مخارج و صفات کی تعلیم پائے. مخارج و صفات یہ مخارج و صفات ہماری عبارت نہیں ہمارے الفاظ نہیں ہے, علامہ قسطلانی رحمتہ اللہ علیہ نے نتائج الاشارات میں لکھا ہے. اور پھر یہ فرمانا ہے کہ کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مخارج اور صفات کے باب میں حضرت جبریل کے شاگرد ہیں, تلمیذ ہیں؟ تو اس کے جواب میں کرمانی کے حوالے سے تحریر فرماتے ہیں کہ یہ دراصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیکھنا مقصود نہیں تھا, بلکہ آپ امت کے لیے نمونہ پیش کر رہے تھے کہ اگر سردار جیسی ذات بابرکت کو بھی کسی کے ادا پر کان لگانے کی ضرورت پڑتی ہے تو ہمارا شما کا تو مسئلہ ہی کیا. قرآن کریم کے الفاظ ایک اس کے الفاظ کہا ایک اس کے معنی کا حق ہے. میرے بھائیوں ہماری سب کی ملی جلی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ دونوں میں سے کسی ایک کے حق کی بھی پامالی ہم سے نہ ہو, اور جب اس کے بعد میں ہم سے کوئی کوتاہی ہو تو بارگاہ میں خدا بندی میں جا کے تائب ہو جائے, کسی گوشے میں جا کے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کے دو آنسو بہا دے اور اللہ سے اسے مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے اب تک کوتاہی ہوئی ہے, اب تو اس کی توفیق عطا فرما کہ اس کے حق کے ہم پاسبانی کر سکیں. میرے بھائیوں یہ تو قرآن کریم ہے. ابھی ہم کافی دیر سے حسن الصوت قرآن کی قراءتوں کو سن رہے تھے. بھائیو یہ وہ نعمت ہوتی ہے کوئی ذات الیت علیہم آیات مزادت ہو ایمان, یہ زمین کا قصور ہوتا ہے. اگر کسی کی روح ترقی نہیں کرتی, اگر کسی کا ایمان ترقی نہیں کرتا, اگر اعمال کی برکت نہیں ہوتی ہے تو یہ اس کی زمین کی قصور اس کی زمین کا قصور. بارش اور قصور نہیں ہوتا ہے, بارش ہر جگہ برستی ہے لیکن زمین میں بہترین فصل آتی ہے اور بنا نہیں لینا چاہیے, بارش ویسے ہی بیٹھ جائے پانی ویسے ہی بیٹھ جائے, زمین کی کمی ہوا کرتی ہے. ہمارے اقابر کو دیکھیے, اسلاف کا مطالعہ کیجیے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے امام ہیں لیکن کم لوگ اس سے واقف ہوں گے کہ اللہ رب العزت نے تفقہ فی الدین اور اجتہاد کے جس کمال سے آپ کو نوازا وہاں بہترین اور شاندار گلے کی نعمت سے بھی آپ کو نوازا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے بعد میں لکھا کہ ان کے معاصرین یہ کہہ رہے ہیں, صحیح بات ہے معاصرین کی شہادت بہت بڑی شہادت کہلاتی ہے, معاصرین جو ہیں وہ اپنے دوسرے بھائیوں کے بعد میں بہت بخل سے کام لیتے ہیں اور بہت بخل ہوا کرتا ہے, وہ جلدی کسی کو گردانتے نہیں ہیں. یہ لکھا ہے ان کے معاصرین لکھ رہے ہیں کہ جب ہمیں اللہ کی یاد میں ڈوب کر کچھ آنسو بہانے کا شوق ہوتا تھا تو ہم اجتماعی طور پر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچتے تھے اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے اس کی درخواست کرتے تھے. رات کی تنہائیوں میں جب یہ لوگ جاتے اور درخواست کرتے تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ایسی خاموش فضا میں اپنے بہترین گلے سے شاندار لہجوں سے قرآن کریم کی ایسی تلاوت فرماتے کہ ان کے معاصرین اور ان کے مستمعین ساروں قطار روتے, وہ اپنے آپ پر قابو نہیں پا سکتے, ان کی چیخیں نکل جاتی اور جب ان کی چیخوں کی آواز اتنی بلند ہو جاتی کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو ان کی جانوں کے بعد میں خطرہ ہو جاتا تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تلاوت کو ختم کر دیا. یہ وہ محفلیں ہوا ہے میرے بھائیوں, آپ نے آپ پڑھیے محاضرات قرآنی میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے, محاضرات قرآنی دیکھیں اس میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ ڈاکٹر عبدالحی عارفی رحمت اللہ علیہ جو فرانس میں ہوا کرتے ہیں بہت بڑے پائے کے عالم ہونے کے ساتھ ساتھ بڑے درجے کے ولی اللہ اور روزانہ بلا نہ ان کی زندگی کہ جتنے ایام ہیں اور ان کے دستے بابرکت پر جتنے لوگوں نے اسلام قبول فرمایا ہے دونوں کا موازنہ کر کے جب اس کا اوسط نکالا جا رہا ہے
تو یہ کہا جاتا ہے کہ ہر روز ان کے یہاں ایک شخص آ کے داخل اسلام ہوا کرتا تھا. ہر روز ایک روز ایک شخص آیا اور داخل اسلام ہونے کی اس نے درخواست کی. وہ خود فرما رہے ہیں, ڈاکٹر صاحب خود فرما رہے ہیں کہ معمول کے مطابق ہم نے ان کو کلمہ کہلوا دیا. دیکھیے کلمہ کہلوانے کے بعد ہم نے ان سے پوچھا کہ بھائی آخر وہ کیا بات ہے, کیسے تائیہ پیدا ہوا, وہ کون محرک ہے جس کی وجہ سے اسلام کی طرف تمہارا میلان ہوا اور داخل اسلام ہونے کی تم ہمت کر رہے ہو. تو کہا اس نے عجیب و غریب آپ, وہ کہتے ہیں کہ میں فرانس کا بہت بڑا گویا ہوں اور پورے فرانس میں سارے لوگ میرے لہجے اپنائے ہوئے ہیں. فرانس میں کوئی بھی نیا لہجہ ایسا نہیں ہوتا ہے جس کا مجھے میرے علاوہ اور کوئی ہو. ہاں ایک مرتبہ میرے ایک دوست نے جو سعودی MBC سے تعلق رکھتا تھا, کئی لوگوں کو ملوک کیا اپنے یہاں, اس وقت سے مجھے بھی دعوت دیا. مجھے وہاں پہنچتے تھوڑی سی دیر ہو گئی, دیکھا جب پہنچا تو دیکھا کہ مجلس لگی ہوئی ہے, بہت خاموشی کے ساتھ سر جھکائے ہوئے یہ بندے کسی کا گانا سن رہے ہیں. کہا ہم بھی جا کے شریک ہو گئے مجلس میں. وہ جو گویا گانا گا رہا تھا, کہا چونکہ لہجے میرا فن تھا تو وہ گویا جو گانا گا رہا تھا اس کے لہجوں کے کمال سے میں خود میں بے خود ہو رہا. ہم یہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ گانوں کی دنیا کا سب سے بڑا اور ممتاز فرد تو ہم ہیں, لہجے ہم جانتے ہیں, لہجوں کو ہم ایجاد کرتے ہیں, لیکن یہ کوئی گویا ہے کہ وہ کچھ ایسے لہجوں میں گانے گا رہا ہے کہ جہاں تک ابھی دنیا پہنچی نہیں. کہا میں نے جلدی سے کسی سے معلوم کرنے کی کوشش کی کہ بھائی یہ کون گویا ہے, تو لوگوں نے اشاروں سے ہمیں کہا خاموش ہو جاؤ. ذرا سی دیر ہم نے صبر کیا, لیکن جب صبر ہم سے نہیں بن پڑا تو پھر میں نے دوران وہ مجلس پھر معلوم کرنے کی کوشش کی, لوگوں نے پھر اشارے سے بٹھا دیا. کہا جب مجلس ختم ہوئی اور وہ گانا ختم ہوا تو میں نے لوگوں سے پوچھا کہ یہ کون گویا تھا اور کیا گا رہا تھا. میں یہ سننے کی بات کہا کہ یہ مصر کا ایک خوش الحان قاری تھا اور گویے کا نام بھی لکھا ہے زاب نامی گویا. زاب وہ زاب یہ کہہ رہا تھا کہ مصر کا یہ خوش الحان قاری ایسے لہجوں میں تلاوت کر رہا تھا کہ لہجوں کی دنیا میں بسے جتنے بھی گویے دنیا میں ہیں وہ آج تک اس مقام پر نہیں پہنچ پائے. دیکھیے حسن صوت قاری نے کسی گویے کی دنیا دل کی دنیا کو بدل دیا اور داخل اسلام ہونے کے لیے اس کو مجبور کر دیا. میرے بھائیوں قرآن کریم اور خوش الحانی وہ چیزیں ہوا کرتی ہیں. یہ الگ بات ہے کہ ہماری اور آپ کی اس وقت کی اہم ترین ضرورت یہ ہے. ابھی ہمارے گجرات کے شیخ عبد الناصر کو ہم نے مدعو کیا تو ان کی کلاس سے پہلے ایک جگہ ہم مختصر گفتگو کر رہے تھے. ہم نے مجمع سے کہا کہ بھائیو میری تمنا ہے کہ یہاں ایک ریل لگ جائے, ایک ریل ہو اور جس میں آیا تو قرآن چل رہی ہو اور اس کے نیچے میں ترجمہ چل رہا ہو. ہمارے یہ بھائی بہترین لہجوں میں اللہ کے کلام کو سنتے سنتے معنی کو بھی پڑھتے رہے, تو معنی کے انتباہ کے ساتھ جب کوئی قرآن کریم سنتا ہے تو پھر کوئی وجہ نہیں ہوتی ہے کہ دل کی دنیا نہ بنے. ہمارا مل جل کر اس کی کوشش کرنے والی ہو کہ ہماری اپنی جو کوتاہیاں ہیں, جو کمی ہے, حالانکہ احتساس کے بارے میں لکھا ہے, احتساس کس کا نام ہے, ہم نے احتساس سمجھائی نہیں ہے. ائی یکون ملیمن بشیء عن کل شیء, یہ
کسی ایک فن کے تو جملہ متعلقات سے اسے واقفیت ہونی چاہیے. وَبِكُلِّ شَيْءٍ عَنْ شَيْءٍ اور دیگر علوم سے بقدر ضرورت واقفیت ہونی چاہیے. مناسب ہونا یہ تخصص تعصب کا نام نہیں تھا, تخصص تعصب کا نام نہیں تھا, لیکن ہماری فہم کی کمی ہے, ہمارے ضبط کی تنگی ہے کہ ہم نے تخصص کو تعصب خیال کر دیا. سب مل جل کر اس کی کوشش کریں. دیکھیے اللہ رب العزت کو اپنے بندوں کو نوازنے بیٹھنے ہیں ہمیں تیار, اس کو تو کس کا کون سا عمل پسند آ جاتا ہے کیا مانا. ایک آدمی معمولی سا عمل کرتا ہے لیکن جب بہت اخلاص سے کرتا ہے تو اللہ رب العزت کی یہاں سے اس کا معمولی عمل وہ قیمت پاتا ہے کہ دنیا اس کی قیمت کو سن کر حیرت میں پڑ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. یہاں میرے جوان بھائی ہیں, میں ان بھائیوں کی خدمت میں چونکہ جوان بھائیوں میں ایک بڑا طبقہ حضرات مدرسین کا ہے, معلمین کا ہے, حاملین قرآن کا ہے, خدام قرآن کا ہے. میرے بھائیوں میں اپنے دل کی تمام تر گہرائیوں کے ساتھ درد کے ساتھ آپ بھائیوں سے اپیل کر کے جا رہا ہوں, یہ ہمارا پیغام ہے کہ ہم سب مل جل کر حقوق کے قرآنی کو خود بھی سمجھیں اور لوگوں کو بھی سمجھانے کی کوشش کریں. یہ عجیب بات ہوتی ہے کہ ہمارا ایک مبتلی بچہ, معصوم بچہ اپنی معصومیت میں جب کسی مدرس کے حوالے ہوتا ہے اس وقت مدرس اس کی تلفظ کی, اس کے القاع کی فکر نہیں کرتا ہے. آپ اپنی جگہ سے ادا ہوا یا نہیں, لسان نبوت نے قاف کیسے ادا فرمایا ہے, ہمارا بچہ قاف ایسا ادا کر رہا ہے کہ نہیں, شین ایسی ادا کر رہا ہے کہ نہیں, اس کا فکر جب ہم نہیں کرتے نتیجہ یہ ہوتا ہے ایک معصوم بچہ ہمارے آپ کے پاس, مثقف لوگوں کے پاس, تعلیم یافتہ لوگوں کے پاس اللہ کے کلام کو سیکھتا ہے, لیکن جب وہ قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے تو رب قارئ القرآن والقرآن یلعنہ اعوذ باللہ. اس وقت دنیا میں بہت ابھی ایک ملک ہمارا سفر ہوا, ہم ملاوی گئے تھے, ابھی ہرارے گئے, وہاں بڑی عمر کے کچھ بوڑھے آئے اور مجلس میں بیٹھ کے جب انہوں نے قرآن کریم سنا تو اتنے درد کے ساتھ اور اللہ کو گواہ کر کے کہہ رہا ہوں کہ بہتی آنکھوں کے ساتھ انہوں نے کہا کہ بھائی آپ ہمارے لیے کوئی قسم. ابھی ہم لکھنؤ میں تھے اور ترکیسر سے ایک بڑی عمر کے بہت اچھے اسکول کے ٹیچر کا فون آیا کہ کیا سب ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارا قرآن کریم ٹھیک کروا. دیکھو میرے بھائی بریڈفورڈ میں تھا, بریڈفورڈ میں ایک مجلس انگلینڈ گیا ہے, وہاں ایم اے میں ایک مجلس ہوئی علماء کو جمع کیا گیا, وہاں ایک صاحب نے ہم سے ایک سوال کیا کہ مول صاحب ہمارے لیے مکتب کی تعلیم میں ایک پریشانی یہ ہے کہ ہم تو یہاں سے بچوں کو سبق بہت صحیح کہلا کے بھیجتے ہیں لیکن یہ بچے اپنے گھرانوں میں جا کر اپنی والدہ سے اپنی بہنوں سے قرآن کریم کا سبق تیار کرتے ہیں, ان کا قرآن کریم صحیح نہیں ہے تو یہاں سے صحیح کر کے بچے گھر جا کے گھر جا کے آ جاتے ہیں. کیا یہ پوچھا ہوں. ہم نے ان بھائیوں سے کہا کہ بھائیوں مجھے آپ تھوڑا سا معذور رکھیے, لیکن ایک بات سنیں, آپ بتلائیے جن ماں بہنوں کے بارے میں آپ کو شکایت ہے کہ آپ کا صحیح پڑھایا ہوا سبق وہ گھر سے غلط کرا کے بھیج رہی ہیں, ان ماں بہنوں نے قرآن کریم کہاں سیکھا, ہمارے آپ کے پاس سیکھا. اگر ہم نے بھی ان کے قرآن کریم کی صحت کا روزے اوپر سے تیار ہوتا خیال کیا ہوتا تو آپ مجھے اور آپ کی شکایت ہوتا, لیکن کوئی بات نہیں, صبح کا کھویا ہوا اگر شام واپس آ جاتا ہے تو کھویا نہیں کہتا, ہم اپنی ان غلطیوں پر نظر ثانی کریں. ہمارے جو بھائی یہاں ہیں معصوم بچے ان کے حوالے ہوتے ہیں, ان بھائیوں کی خدمت میں ہم بہت درد کے ساتھ یہ عرض کریں گے کہ وہ اس کا اہتمام کریں. آپ نے بہت مثقف اساتذہ کرام سے قرآن کریم کو سیکھا, کیا ایک بہت مہنگا قیمتی کپڑا کسی دکان سے بہت اچھی کمپنی کا ایک خرید کے لایا شخص
اور کسی ناہنجار درزی کے حوالے کر دیتا ہے، جب وہ کرتا خراب کر دیتا ہے تو آپ بتائیے کہ پھر آپ کی کورن پتر کا کیا حال ہوتا ہے؟ آدمی جب بھی اسے پہنتا ہے تو درزی کو دعائیں دیتا ہے، پھر وہ کبھی کبھی ایسا کرتا ہے کہ بھائی ایک اچھے سلیقے کا درزی ہے اس کے یہاں جا کے عاجزی کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ اتنا مہنگا کپڑا تھا لیکن فلاں صاحب نے ہمارا کرتا خراب کر دیا، آپ ذرا اس کو پھر نئے سے ٹھیک کر لیں۔ وہ جو ماہر درزی ہے اس کو جا کے پوچھئے کہ وہ یہ کہے گا کہ 10 نئے کرتے لے آتے تو ہمارے لیے کوئی پریشانی نہیں تھی، لیکن ایک خراب کیا کرتا، اب اس کو نئے سے ٹھیک کرنا، اس کی اصلاح، یہ درد سری کے سوا کچھ نہیں۔ ہمارے بچوں کا حال یہ ہوتا ہے، ہم آپ توجہ نہیں کرتے ہیں تو نتیجہ یہ ہوگا کہ ہمارا بچہ جو بہت صحیح تلفظ کی صلاحیت لے کر ہمارے آپ کے یہاں آیا ہوا ہے، لیکن جب ہم اس کا اہتمام نہیں کرتے ہیں تو بہت پاکیزہ درسگاہوں میں بھی اللہ کے کلام کو غلط سیکھ کر جاتا ہے، اور حضرات فقہاء نے اللہ تعالیٰ ان کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے، حضرات فقہاء کرام کی قبروں کو اللہ تعالیٰ نور سے بھر دے، انہوں نے کتنی تفصیل کے ساتھ ان چیزوں کو بیان کیا ہے کہ اگر کلمہ قرآن کا ایک حرف ادھر ادھر ہو جاتا ہے تو کبھی وہ مفسد صلات تک پہنچا دیتا ہے۔ اس لیے میرے بھائی ضرور جس بات کی ہے کہ ہمارے یہاں آپ کے یہاں آئے ہوئے بچے نومنی میں ہیں، اگر یہی بچے اسی تلفظ کے ساتھ اپنی عمر کی 22 منزلیں 23 منزلیں 25 منزلیں طے کر لے گا، پھر اس کی زبان کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتی، پھر کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتی، اس کی ادا میں کبھی کمال آ ہی نہیں سکتا، کمال آنے کی یہی عمر ہے، زبان بننے کی یہی عمر ہے۔ اس وقت میں لوگوں نے اپنے معصوموں کو اور قوم نے اپنے بہت بڑے سرمایہ کو ہمارے اپنے حوالے کیا، اس کے لیے درد کی ضرورت ہے بھائیوں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بات عرض کریں، دیکھیے دور بدل گیا، نسلیں بدل گئی، افکار اور اذہان بدل گئے۔ ایک دور تھا جب والدین یا والد اپنے بچے کو لے کر آتا، مدرس کے حوالے کرتا اور کہتا کہ آپ جس طرح کی سختی ان کے ساتھ کرنا چاہیں، جس طرح خدمت لینا چاہیں کر لیجیے، جو سختی کرنا چاہیں کر لیں، لیکن اب دور بدل گیا۔ دیکھیے اب وہ باتیں نہیں رہی ہیں، اس لیے ضرور اس بات کی ہے کہ آئے ہوئے ان بچوں کو ہم اتنی محبت سے مکتب میں اور ابتدائی درسگاہوں میں قرآن کریم کی تعلیم دینے کی کوشش کریں، ہم اپنے گھر سے اس کی تیاری کر کے آئیں۔ یہ مکتب کی تعلیم کوئی معمولی تعلیم نہیں ہے، معمولی تعلیم نہیں ہے، مکتب ہی میں آدمی بچوں کے قلب پر ایمان کرتا ہے۔ دنیا بہت محنت کر رہی ہے ہمارے عقائد کو خراب کرنے کی، اور ہمارے قلوب کو گندا کرنے کی دنیا کتنی محنت کر رہی ہے ہمیں نہیں معلوم۔ خالد بیگ کر کے بنگلور کے شخص ہیں، وہ ایک کالج شروع کرنے جا رہے ہیں، اس میں وہ دنیا کا بھی شعبہ شروع کر رہے ہیں، وہ اللہ کا بندہ ہندوستان کے مختلف شہروں کا اور دنیا کے مختلف ملکوں کا 12 سال تک مسلسل سفر کرتا اور اساتذہ تعلیم کو جمع کرنے کی کوشش کرتا کہ تعلیم کے بہترین طریقے کیا ہوا کرتا۔ وہ یہ کہتا ہے کہ جب میں مصر گیا تو مصر میں تعلیم، مصر جو ہے وہ دو حصوں میں اس وقت تقسیم، مصر کا فکر جو ہے وہ دو حصوں میں تقسیم، دنیا جانتی ہے کہ وہاں حساب سکھایا جاتا ہے، میتھس سکھایا جاتا ہے، اور میتھس کیسے سکھایا جاتا ہے دیکھیں میرے بھائیوں سمجھو جی، وہ کہہ رہے ہیں کہ استاد حساب سکھا رہا ہے لیکن کس انداز سے، وہ بچے سے کہہ رہا ہے کہ اچھا بچوں دیکھو فاطمہ نام کی ایک عورت ہے جو بازار جاتی ہے اور بازار میں شراب کی دکان میں داخل ہوتی ہے اور شراب تھوک انداز میں ہول سیل میں بیچی جا رہی ہے، وہ شراب کا ایک بکسہ وہاں سے خریدتی ہے اور اس بکسے میں اس بکسے میں 10 بوتلیں ہیں شراب کی، اور وہ مثال کے طور پر کہ وہ پورا بکسہ 50 روپے میں خرید کر لاتی ہے اپنے گھر آ کر، فاطمہ
शराब के उन बोतलों को रिटेल में बेचती है और एक बोतल जो उसको होलसेल में 10 रुपए की 5 रुपए की पड़ रही थी अब वो बेच रही है उसे बजाय 5 रुपए के 10 में बेच रही है। तो बतलाइए कि उस फातिमा नाम की औरत को शराब की 10 बोतलें बेचने पर कितना नफा होगा, हिसाब सिखाया जा रहा है। बात तो बहुत आसान है कि भाई उसको 50 रुपए का नफा हो जाएगा। तो ये लेकिन बच्चे को बचपन से कहा जा रहा है कि फातिमा नाम की औरत है, फातिमा मोमिना बोल रही है, कलिमा लेकिन बच्चे को वो बच्चे के जहन से निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि मुसलमान के लिए शराब हराम नहीं है, मुसलमान शराब खरीद भी सकता है और शराब बेच भी सकता है। हम ऐसी दुनिया में बस रहे हैं, अगर हमने अपने कौम के इन मासूमों की ईमानी और इस्लामी तरबियत का सही फिक्र नहीं किया तो मेरे भाइयों आइंदा हालात बहुत सख्त सख्त आ रहे हैं। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, मुझसे जो है वो शायद बात भी मैं ज़्यादा कर गया और कोई बात ऐसी जो आप बुजुर्गों के मुकाम से थोड़ा नीचे उतर कर हमने कहती है तो हमें माफ़ फरमा देंगे। अल्लाह ताला हमारे इस मिलने को हमारे लिए ज़खीरे आखिरत साबित फरमाए, ज़रिए नजात बनाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इतनी सारी नियामतें हमारे हिस्से में हैं, आपकी इतनी सारी नियामतों से हम मुस्तफीद होते हैं लेकिन फिर भी हमसे आपकी कैसे नाफरमानी हो जाती है, अल्लाह हम नहीं समझ पा रहे हैं। मौला करीम हमें माफ़ फरमा, अल्लाह हमारे को काफ़ी सबर पसंद, अल्लाह हमारे को काफ़ी सबर पसंद, हमारी बेवफाई को माफ़ फरमा, हमारी बेवफाई को तो माफ़ फरमा, आपकी जहाते आई बहुत माफ़ करना। अल्लाह आप अपनों को भी माफ़ फरमाते हैं, आप गैरों को भी माफ़ फरमाते हैं। मौला करीम अगर आपने हमारे गुनाहों पर माफ़ी का कलम फेर दिया कौन आपसे पूछने वाला है। अल्लाह बड़ी उम्मीदों के साथ इन नेक नफीस बीमारी पर तेरी बारगाह के आली में इसकी भीख मांगते हैं कि मौला हमारे गुनाहों से दरगुजर, अल्लाह हमें माफ़ फरमा दीजिए। गुनाह करते करते कुलूब सियाह हो गए, नेक तौफीक हमसे सलब हो गई, इबादतों का शौक ख़त्म हो रहा। मौला करीम हमारी हिफाजत कर, हमारे दुखती नैया अय परवरदिगार हमारी तस्कीरी फरमा, तस्कीरी फरमा, नफ्स और शैतान से हमारी हिफाजत फरमा, अल्लाह हमें तवाज़ु नसीब फरमा, इंकिसारी नसीब फरमा, आपस में इत्तेफाक और मोहब्बत नसीब फरमा, इख्तलाफ और इंतशार से हमारी हिफाजत फरमा, तफ़व्वुक़ से हमारी ताल्लुक़ से हमारी हिफाजत फरमा, तफ़व्वुक़ और ताल्लुक़ से हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह एक बनकर रहने की हमें तौफीक अता फरमा, एक दूसरों की अज़मतों को हमारे क़ुलूब में मौला अंदा फरमा। अल्लाह उम्मत में बहुत लोग मुख्तलिफ किस्म की परेशानियों में, तेरे बहुत बंदों ने इस सफ़र में भी अल्लाह इसके अलावा में भी दुआओं की दरख्वास्त की है, मुख्तलिफ किस्म की परेशानियों को पेश किया है। मौला आप हमारे हाल से वाकिफ हैं, मौला ए करीम हम इस लायक नहीं हैं, हम कुताब बंदे हैं, कसूरवार हैं,
لیکن تیرے وہ بندے بہت عاجزی کے ساتھ بڑے روتے دل کے ساتھ یہ درخواست کر رہے تھے، اللہ ہم ان کی درخواستوں کو تیری بارگاہ عالی میں پیش کرتے ہیں، ہم نے ان کو وعدہ کیا ہے، ان کا ہم پر قرضہ ہے، اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، امت کے بیماروں کو شفا عطا فرما، بہت لوگ ہیں جو بیچارے اپنے اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں، بہت لوگ ہیں جو رزق کے مارے ہیں مولا، رزق کی تنگی کے شکار ہیں مولا، اللہ وہ بہت روتے دل سے رزق کی تنگی کی شکایتیں کر رہے ہیں، اللہ تو رزاق ہے مولا، تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، تیرے یہاں دینے کی کوئی کمی نہیں ہے، اللہ ہمارے پاس تو تیری ذات عالی کے سوا کوئی در نہیں ہے مولا، یہ ہے ایک در ہمارے پاس ہے مولا، ہم اپنی تمام تر ضروریات کو اپنے بھائیوں کی ضرورتوں کو تیری بارگاہ عالی میں پیش کرتے ہیں، اللہ ہماری دینی دنیاوی تمام تر ضروریات کو غیب سے پورا فرما، امت مسلمہ تیری غیبی نصرتوں کی محتاج بنا، امت مسلمہ کو اپنی غیبی نصرتوں سے نواز دیجیے مولا، اللہ امت مسلمہ کو تیری تائید کی ضرورت ہے، اپنی تائید نصیب فرما، اللہ ہم سب کی حفاظت فرما، ہمارے کاروبار کی حفاظت فرما، ہمارے کھیتیوں کی اور زراعتوں کی حفاظت فرما، برکتیں نصیب فرما، بے برکتی سے ہماری حفاظت فرما، اللہ ہم اگر مدرس ہیں تو ہمیں اپنی مسئولیات کا احساس نصیب فرما، اللہ اگر ہم کسی مدرسے کے منتظم ہیں تو مولا ہمیں اپنی مسئولیتوں کا احساس نصیب فرما، اپنی ذمہ داریوں کا احساس نصیب فرما، اللہ غفلتوں کو ہم سے ختم فرما، بیداری نصیب فرما، اللہ ہمیں خود بیدار فرما دے، اور مولا قوم کی بیداری کی فکریں ہمارے حق میں مقدر فرما، اللہ قوم کا درد نصیب فرما، امت کا درد نصیب فرما، مولا کریم اپنی معرفت نصیب فرما، اپنے ذات عالی سے تعلق نصیب فرما، اللہ کیسے پاکیزہ ارواح ہیں جو منو مٹی کے نیچے ہیں مولا، ایک بہت امیدوں کے ساتھ یہ سفر کیا ہے، مولا کریم ان پاکیزہ ارواح سے ہمیں فیض یاب ہو کر یہاں سے واپس کرنا، ان کے فیض کو ہم پر جاری فرما، ہمارے اقابر کے خطے کو اپنانے کی ہمیں توفیق عطا فرما، اللہ کیسے کیسے مجاہدات کو ہمیں حصے میں آپ نے فرمائے تھے، اللہ ہمیں بھی مجاہدات ریاضتوں کی کا شوق عطا فرما، تیرے لیے کچھ گزرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے آخرت کا جوشہ تیار کرنے کی توفیق عطا فرما، مولا کریم حسن خاتمے کے دولت سے مالا مال فرما، سوئے خاتمے سے ہماری حفاظت فرما، بہت بندے ہیں جو جن کی زبان پہ کلمہ ہوتا ہے یا کسی کا سر سجدے میں ہوتا ہے اسے دنیا سے جانا نصیب ہو جاتا ہے، اللہ ایسے حسین خاتمے کے لیے ہم بھی تیری بارگاہ عالی میں بھیگ کے ہاتھ پھیلا رہے ہیں، اللہ حسن خاتمے کے دولت سے مالا مال فرما، سوئے خاتمے سے ہماری حفاظت فرما، اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، انت المستعان وعليك البلاء، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، برحمتك يا ارحم الراحمين.